وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. سامعين كرام، چہرے نبوت پر مسکراہٹوں کا ایک اور تحفہ میں آپ کے سامنے لے کر حاضر ہوا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آثار سے دونوں سے تبرک حاصل کیا کرتے تھے. قرآن و حدیث میں کئی چیزوں کو بابرکت کہا گیا، جن میں کچھ اشخاص ہیں، انبیاء، رسول، جن میں سے کچھ مکان ہیں جیسے کعبۃ اللہ، مسجد حرام، بیت المقدس، مسجد نبوی کو بابرکت کہا گیا. اسی طرح کچھ چیزوں کو بھی قرآن و حدیث میں بابرکت کہا گیا، جس میں زیتون ہے. اس طرح قرآن و حدیث میں بابرکت چیزیں ہیں. قرآن و حدیث میں جہاں بھی برکت یا اس کے مشتقات کے الفاظ ہیں، صرف قرآن مجید کے اندر 34 سے زائد مرتبہ یہ لفظ وارد ہیں، اور احادیث شریفہ میں 150 کے قریب الفاظ ہیں جو برکت اور برکت سے مشتقات الفاظ ہیں. ان سب میں دو معنوں کے لیے وارد ہوا ہے. پہلا معنی ثبوت الخیر و دوامہ، خیر کا ثابت رہنا اور ہمیشہ سے رہنا. نمبر دو کثرت الخیر و زیادتہ، خیر کا زیادہ ہونا، بھلائی کا زیادہ ہونا اور اس میں برکت ہونا. یہ دو معنوں میں استعمال کیا گیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آپ کے آثار سے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ سے برکت لیا کرتے تھے، کئی احادیث سے ثابت ہے. اسی سے متعلق ایک حدیث میں آپ کو سناتا ہوں. ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے تھے، صحابیہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں پر موجود تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم سے پسینہ نکلنے لگا اور وہ ٹپکنے لگا. ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ و ارضاہا اس پسینے کو جمع کرنے لگی اور ایک شیشی میں بھرنے لگی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا تو کہا، یہ کیا کر رہی ہو؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ میں اس کو اپنی خوشبو میں ملاؤں گی تاکہ اس سے میری خوشبو اور بہتر ہو جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے. یقیناً آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پسینہ بڑا خوشبودار تھا، بلکہ بعض روایتوں میں صحابہ کرام اجمعین کہتے تھے کہ کسی گلی سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم گزر جاتے، یہ محسوس ہوتا کہ یہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ہوا ہے، وہ آپ کی خوشبو سے. جی ہاں، اس حدیث سے کئی فائدے ہمیں ملتے ہیں. سب سے پہلا فائدہ، قرآن و حدیث میں جن چیزوں سے برکت لینا یا برکت حاصل کرنا وارد ہے، انہی چیزوں سے برکت لینا درست ہے. اس کے علاوہ کسی اور چیز سے برکت لینا یہ درست نہیں ہے. دوسری بات، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آثار سے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ آپ کی زندگی میں برکت لیا کرتے تھے، تبرک حاصل کیا کرتے تھے. کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر کسی اور عالم یا پیر کو قیاس کیا جا سکتا ہے؟ کیا ان کے ساتھ بھی ایسی برکت حاصل کی جا سکتی ہے؟ جی ہرگز نہیں. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ تھی، بابرکت شخصیت تھی، اس پر کسی اور کو قیاس نہیں کیا جا سکتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پسینہ یقیناً خوشبودار ہے، اسی لیے ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو اپنے عطر میں جمع کر لیا تاکہ ان کا عطر اور بہتر ہو، ان کی خوشبو اور بہتر ہو جائے. سبحان اللہ، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی دلیل ہے، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی دلیل ہے. اللہ مجھے اور آپ کو ایسی محبت عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین. یاد رکھیے کہ ہر قسم کی برکت اللہ کی جانب سے ہے، ہر قسم کی برکت اللہ کی جانب سے ہے، اور خیر اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے. کیونکہ اللہ نے سورۃ النحل کی آیت نمبر 53 میں فرمایا، وَمَا بِكُم مِّن نِعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ، جو بھی نعمت تمہیں حاصل ہوتی ہے وہ اللہ ہی کی جانب سے ہے. اللہ مجھے اور آپ کو، میرے اور آپ کے گھر والوں میں، آپ کے میرے علم میں، عمل میں برکت عطا فرمائے. شکریہ، خوش رہیے، سدا مسکراتے رہیے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.